ذرا مل کے باواز بلند درود پاک پڑھیں اللهم صل علی سيدنا وشفيعنا مولانا محمد وبارك وسلم صلى الله عليه وسلم وعلى السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سادہ دیکھ رہا موجود ہیں میں کچھ شیر کچھ بند پیش کرتا ہوں آپ نے پایا علم جلی آپ ہی کے لیے میں نے کہا آپ نے پایا علم جلی صدر الفاضل رب کے ولی آپ نے پایا علم جلی صدر الفاضل رب کے ولی بات بنا دو بگڑی ہوئے بات بنا دو بگڑی ہوئے صدر الفاضل رب کے ولی بات بنا دو میری بات بنا دو بگڑی ہوئے صدر الفاضل رب کے ولی آپ کا روزہ دیکھ لیا فیض کا دریا دیکھ لیا آپ کا روزہ دیکھ لیا فیض کا دریا دیکھ لیا پہنچا دو طیبہ نگری پہنچا دو طیبہ نگری صدر الفاضل رب کے ولی پہنچا دو نعرہ رسالہ رسالہ سے پہنچا دو آواز بڑھا دیجئے جتنا بڑھ سکتے ہیں پہنچا دو طیبہ نگری صدر الفاضل میں چاہتا ہوں آپ لوگوں کو بھی وہ مقدس نام لینا مل کے صدر الفاضل پہنچا دو آپ کا روزہ دیکھ لیا فیض کا دریا دیکھ لیا پہنچا دو طیبہ نگری پہنچا دو طیبہ نگری صدر الفاضل رب کے ولی آپ کا در جنت کا در آپ کا گھر سب سے بہتر آپ کا در جنت کا در آپ کا گھر سب سے آپ کے نانا جان نبی آپ کے نانا جان نبی صدر الفاضل رب کے ولی آپ کے تکبیر بھائی شیر اچھا ہاتھوں کو اٹھا کے نعرہ لگا لے نعرہ پہنچا پہنچا دو طیبہ نگری پہنچا کوشش کریں کوئی بعید نہیں ہے آپ اچھا پڑھ سکتے ہیں اور بہت اچھا پڑھ بھی رہے ہیں مل کے پہنچا جب دل سے دعائیں ہوتی ہیں تو قبول بھی ہوتی ہیں اور سادات کرام جب موجود ہوں تو ذرا دل سے کرو پہنچا دو طیبہ نگری صدر الفاضل رب کے ولی اب ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں جتنے دیوانے ہیں بس ان سے توقع رکھتا ہوں کہ وہ اپنی زمین پہ ایسے بیٹھے بھی رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اپنے عقیدتوں کا اظہار کریں گے پہنچا دو طیبہ صدر الفاضل رب کے ولی شاہ مظفر دولہ بنے شاہ مظفر
صدر الفاضل رب کے ولی اور سمے آئے ہیں ہاتھ کو اٹھا کے اور سمے آئے ہیں مولا علی مولا علی اور سمے آئے ہیں مولا علی اور سمے آئے ہیں مولا علی شاہ عرس میں آئے ہیں مولا علی صدر الفاضل رب کے ولی عرس میں آئے ہیں مولا علی صدر الفاضل رب کے ولی یہ مائک تو اپنی طرح کام نہیں کر رہا ہے آپ کر سکتے ہیں پہنچا دو اور کھل کے جب دیوانے ہیں نا تو سوچتے نہیں ہیں کب بولنا ہے کتنا بولنا ہے دیوانے بس بولتے ہیں اور پھر صدایں مقبول ہوتی ہیں پہنچا دو یہ ادھر والے بھی جو کرسیوں پہ بیٹھے ہیں اگر آپ لوگ بھی ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھ لیں اپنے پیرانے اکرام کو دیکھ کے تو میں سمجھتا ہوں آپ کی آنکھوں میں روشنی کا اضافہ ہو سکتا ہے ہاتھوں کو اٹھا کے پہنچا دو صدر الفاضل رب کے ولی پہنچا دو تیبان گرے صدر الفاضل صدق ولی حسن اعظم کے صدقے خواجہ پیا کی نسبت سے ارے تم کو ایسی پوسٹ ملی تم کو ایسی پوسٹ ملی صدر الفاضل رب کے ولی پہنچا دو تیبان گرے پہنچا دو آئے ہائے ہائے زندہ باد زندہ باد دولہا بنے ہیں پھر پڑے آئے ہائے پھر پڑے ایک بار آئے ہائے ہائے دولہا بنے ہیں پھر پڑے ایک بار ارے با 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 زندہ باد زندہ باد بہت شکریہ زندہ باد زندہ باد علی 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 یا علی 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 اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت یا علی یا جادو تیبانگری ہماری جان ہمارا دل ہماری جان ہمارا دل پہنچا دو تیبانگری حضرت میں تشریف لے آئے میں حضرت کے سامنے شعر سے پڑھوں گا جی میں پھر سے پڑھوں شاہ مظفر دولہا بنے اہل نظر اور سمے آئے ہیں مولا علی
उर्स में आए हैं मौला अली उर्स में आए हैं सदरुल फाजिल रब के वली पहुंचा दो तेबा नगरी सदरुल फाजिल रब के वली ये तो मुरीद का हिस्सा है दीवाने का सासा है ये तो मुरीद का हिस्सा है दीवाने का सासा है इश्क तेरा मेरी जिंदगी सदरुल फाजिल रब के वली जिंदाबाद जिंदाबाद लाजवाब लाजवाब करम करम ये तो मुरीद का हिस्सा है दीवाने का सा है ये तो मुरीद का हिस्सा है इश्क तेरा मेरी जिंदगी बल्ला इश्क तेरा मेरी जिंदगी सदरुल फाजिल रब के वली इश्क तेरा मेरी जिंदगी सदरुल फाजिल तुम जहरा के नूर नज़र तुम पे دل کی لگن تم سے ہے لگی سدر الفاضل رب کے ولی عرض میں آئے ہیں مولا نے عرض میں آئے ہیں مولا علی سدر الفاضل کل کا ٹائم ہے ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ عشق تیرا میری زندگی عشق تیرا میری زندگی صدر الفاضل رب کے ولی صدر الفاضل تیرا لقب دیکھے زمانہ تیرا نسب صدر الفاضل تیرا لقب تم سے عقیدت ہے سچی تجھ سے عقیدت ہے سچی صدر الفاضل دل کی لگن ہے تم سے لگے صدر الفاضل رب کے ولی اور سمیں آئے کہ مولا لے صدر الفاضل رب کے ولی عرض میں آئے گے مولا علی صدر الفاضل رب کے ولی سر پہ چادر تن جائے تم چاہو تو بن جائے نور مجسم کی بگڑی نور مجسم
بابا زندہ باد زندہ باد بابا لاجواب لاجواب کامیاب کامیاب نگاہِ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں